السلام علیکم، میں ہوں رابع رحمان جے این نیوز کے ساتھ۔ خبر شامل کرتے ہیں جام نظیر احمد کی۔ نواز شریف کی اہلیہ مرحوم بیگم کلثوم نواز کو بھی کرونا ویکسینیشن کی انٹری کر دی گئی۔ بیگم کلثوم نواز کی میلسی کے علاقے میں کرونا ویکسینیشن کی انٹری کی گئی اور بیگم کلثوم نواز کو سائنوویک کی پہلی ڈوز 5 اکتوبر کو لگائی گئی۔ اسحاق ڈار کی بھی جعلی انٹری کر دی گئی اور اسحاق ڈار کی جعلی انٹری ملتان سے کی گئی۔